لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج جس ہم گناہ کبیرہ کی بات کریں گے وہ ہے جادو کا کرنا. اس زمن میں بہت تفصیلات کے ساتھ میں نے جادو کا بیان آپ کے سامنے کیا ہے اور اس پر باقاعدہ پوری ایک سیریز بھی ہے جو چل رہی ہے. ابھی پچھلے کئی دروس سے مجھے اس کے اوپر کام کرنے کا موقع نہیں مل رہا ہے کئی دنوں سے, کیونکہ دوسری جو سیریز ہیں اس میں میں کافی مصروف ہوں, لیکن اس میں کافی دروس ریکارڈ ہو گئے ہیں. لیکن چونکہ گناہ کبیرہ کے ضمن میں پھر ہم ان چیزوں کو زیادہ جمع کریں گے جس کے جو اس کو گناہ کبیرہ ثابت کرتے ہیں, تو جادو کی جو مذمت ہے وہ قرآن کریم میں بھی آئی ہے. مثال کے طور پہ سورۃ البقرہ میں اللہ عز و جل فرماتے ہیں وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ, کہ ہاں شیطان کافر ہوئے لوگوں کو جادو سکھاتے ہیں. یعنی کہ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ جب سلیمان علیہ السلام جو ہے ان کا انتقال ہو گیا تو جو شیاطین تھے انہوں نے افواہیں ملک میں پھیلا دیں کہ سلیمان تو بہت بڑا جادوگر تھا معاذ اللہ, اور ان کے پاس جو علم تھا وہ اب ہم لوگوں کو عام کر رہے ہیں تاکہ آپ کو بھی وہ تسخیر و تصرفات حاصل ہوں جو سلیمان علیہ السلام کو حاصل تھے. تو اب اس کے بعد انہوں نے لوگوں کو جادو سکھانا شروع کیا. تو اللہ عز و جل فرما رہے ہیں کہ ہاں شیطان کافر ہوئے لوگوں کو جادو سکھاتے ہیں, کہ سلیمان جادو نہیں کرتے تھے. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ, کہ وہ شیطانوں کا کفر تھا اور وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. تو یہ گویا ایک کفری عمل ہے. شیطان مردود انسانوں کو جادو سکھاتے ہیں کہ وہ شرک میں مبتلا ہوں, اللہ کے علاوہ دوسری چیزوں کے اوپر رلائے کرنا بھی شرک کی ایک قسم ہے. اچھا, اسی طرح ایک اور جگہ اللہ عز و جل قرآن میں سورة البقرہ میں ہی فرماتے ہیں وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. اب یہ ہاروت اور ماروت جو تھے ان کے متعلق ذکر آتا ہے کہ یہ دو فرشتے تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی آزمائش کے لیے مقرر فرمایا تھا کہ جو جادو سکھنا چاہے اسے نصیحت کریں کہ بھئی دیکھو انما نحن فتنة فلا تکفر, کہ دیکھو ہم اللہ کی طرف سے تمہارے لیے آزمائش ہیں تو تم جو ہے اس آزمائش میں فتنے میں نہ پڑو, فلا تکفر, اور دیکھو تم کفر نہ کرو. تو جو ان کی بات نہ مانے وہ اپنے پاؤں چل کر خود جہنم کی طرف چلے. اور یہ فرشتے اگر اسے جادو سکھاتے ہیں تو وہ فرما برداری کر رہے ہیں, نہ کہ نافرمانی کر رہے ہیں, کیونکہ وہ تو اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں کہ لوگوں کے امتحان کے لیے. تو فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِمْ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ, تو وہ لوگ جو ہے ان فرشتوں سے وہ چیزیں سیکھتے جس سے عورت مرد یعنی میاں بیوی میں جدائی ڈال دیتے. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, اور وہ اس سے ضرر نہیں پہنچا سکتے تھے کسی کو مگر خدا کے حکم سے, کیونکہ اللہ نے ان لوگوں کو اجازت دی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس اللہ تعالیٰ چاہے تو کسی چیز میں کوئی اجازت نہیں, لیکن جو کہ وہ آزمائش تھا اللہ نے کہا چلو اگر تم واقعی کفر پر چل کر جہنم میں آنا چاہتے ہو تو مرضی تمہاری. وَيَتَعَلَّمُونَ ما يضرهم ولا ينفعهم, اور وہ سیکھتے جو انہیں نقصان دیتا نفع نہ دیتا. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقُ, اور بے شک ضرور انہیں معلوم ہے کہ جس نے یہ سودا لیا آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں. تو آج کے زمانے میں بھی آپ بہت سارے لوگوں کو گمراہ دیکھیں گے جو کم اعتقاد ہیں بد اعتقاد ہیں, وہ جادو بھی کرتے ہیں اور ایسے لوگوں سے متاثر ہو کے لوگ جادو کرواتے بھی ہیں. یہ ایک بہت بڑا ہمارے پاس معاشرے میں مسئلہ ہے کہ لوگ جو ہے اپنی کم علمی اور کم اعتقادی اور چیزوں کو غلط طریقے سے حاصل کرنا جلد حاصل کرنا اس کے لیے یہ بھی نہیں دیکھتے کہ کام کیا کر رہے ہیں, وہ جادو کرواتے ہیں جادو پر بھروسہ کرتے ہیں, یہ کفر ہے. تو بہت سارے لوگ جو ہے اسے حالانکہ یہ حرام ہے اس کے کفر ہونے کا انہیں تصور نہیں ہے, تو اس لیے وہ علم جو ہے وہ سیکھتے بھی ہیں سکھاتے بھی ہیں. یہ بالکل گناہ کا عمل ہے,
کہ لوگ جو ہے اس کے ذریعے فتنہ انگیزیاں کرتے ہیں۔ تو اللہ عز و جل نے اس کے کرنے کی ممانعت فرمائی ہے اور سخت وعید کی ہے کہ یہ شرک ہے اور گمراہ کن ہے اور کفر ہے اور یہ جہنم کی طرف لے کے جانے والا راستہ ہے۔ اچھا، جادوگر کی سزا جو ہے وہ قتل ہے، کیونکہ اس نے اللہ کے ساتھ کفریہ یا کفر سے مشابہت اختیار کی ہے۔ اس ضمن میں جادوگر کی سزا کے متعلق جو قتل ہے یا نہیں ہے، اس کے اوپر بھی ایک میں تفصیل درس دے چکا ہوں، تو یہ بھی ایک رائے ہے کہ اس کی سزا قتل ہے، کیونکہ اس نے اللہ کے ساتھ کفریہ مشابہت اختیار کی ہے۔ لیکن اس کے اوپر جو اور تفصیلات ہیں وہ پھر میں نے جادوگر کی سزا کے ضمن میں ایک پورا درس جادو کی سزا اور جادوگروں میں کیا تھا، تو یا جادو کے سیریز میں کیا تھا، تو وہ آپ تفصیل کے لیے وہ آپ سن سکتے ہیں۔ اچھا، تفسیر نعیمی میں ایک جملہ آتا ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، اس کی جلد نمبر 1 اور صفحہ 519 پہ ہے کہ بعض جادو خود کفر ہے اور بعض میں کفریہ شرطیں ہیں، بعض کفر تو نہیں مگر حرام ہے۔ اچھا، پھر ایک اردو دائرہ معارف اسلامیہ ہے جس میں یہ لکھا ہے کہ آج کل اس لفظ کا اطلاق اس علم سحر پر ہوتا ہے جسے سحر طبعی کہتے ہیں، فلسفی اسے شعوذہ یا شعبذہ یا اس کو عام زبان میں شعبدہ کہتے ہیں۔ اچھا، 7 ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شریف ہے، جو بخاری شریف کی حدیث ہے، ان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جادو کا بھی ذکر کیا ہے۔ لہٰذا بندے کو اپنے رب سے ڈرنا چاہیے اور اس چیز میں مشغول نہیں ہونا چاہیے جس میں دنیا اور آخرت کا خسارہ ہے۔ جادوگر کی سزا اسے تلوار سے مار دینا ہے۔ اس ضمن میں امام ترمذی نے کتاب الحدود میں باب ما جاء فی الساحر کے حساب سے ایک پورا باب قائم کیا ہے۔ درست یہ ہے کہ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں ہے، بلکہ یہ حضرت سیدنا جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، تو ترمذی شریف میں آثار بھی ہیں، صحابہ کرام کے اقوال بھی موجود ہیں۔ تو حضرت سیدنا بجالہ بن عبدہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہمارے پاس حضرت سیدنا عمر فاروق کا مکتوب ان کی شہادت سے 1 سال قبل آیا، جس میں یہ تحریر تھا کہ ہر جادوگر اور جادوگرنی کو قتل کر دو۔ یہ امام ابی داؤد نے کتاب الخراج میں اس کو نقل کیا ہے، ایک باب انہوں نے قائم کیا ہے، اخذ الجزیہ من المجوس کے ضمن میں انہوں نے یہ قول حضرت سیدنا عمر فاروق کا لکھا ہے۔ اچھا، 3 شخص جنت میں داخل نہ ہوں گے، یہ حدیث شریف جو آتی ہے، یہ آپ کو جو ہے میں بتا دیتا ہوں کہ جادو کی تصدیق کرنے والے سے مراد وہ شخص ہے جو جادو کی ذاتی تاثیر رکھنے کا قائل ہو۔ تو مرقات المفاتیح میں یہ آتی ہے کہ 3 شخص جنت میں داخل نہ ہوں گے، ایک تو شراب کا عادی، ایک قطع رحمی کرنے والا، اور ایک جادو کی تصدیق کرنے والا۔ اچھا، اسی طرح یہی حدیث جو ہے وہ مسند امام احمد میں بھی آتی ہے، مسند الکوفین میں بھی آتی ہے، اور یہ حدیث ابی موسیٰ العشری ہے۔ اسی حدیث کو امام احمد نے اپنی مسند میں روایت کیا ہے، اور پھر اس ضمن میں ایک اور جو ہمارے سامنے روایت آتی ہے کہ دم، تمیمہ اور تولہ شرک ہے، دم، تمیمہ اور تولہ شرک ہے۔ اچھا، دم کیا ہوتا ہے؟ ایسے تعویذات استعمال کرنا جائز ہے جو آیات قرآنیہ، اسماء الہی، اللہ کے ناموں یا دعاؤں پر مشتمل ہو، اور اس ضمن میں بھی میں نے ایک پورا آپ کو درس دیا ہے کہ تعویذ کا استعمال کرنا جائز ہے یا ناجائز ہے۔ تو اس ضمن میں ایک پورا تفصیلاً درس ہے کہ جس میں اس کے جائز ہونے کا جواز اور کن حالات میں نہ یہ جائز ہو، اس کو بھی ہم نے ڈسکس کیا ہے۔ لیکن یہاں پہ اختصاراً بیان کر دیتے ہیں کہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بالغ بچوں کو سوتے وقت یہ کلمات پڑھنے کی تلقین فرماتے کہ بسم اللہ اعوذ بکلمات اللہ التامہ من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین وان یحضرون۔ اور ان میں سے جو نابالغ بچے ہوتے، جو یاد نہیں کر پاتے، تو ان کلمات کو لکھ کر ان کا تعویذ بچوں کے گلے میں ڈال دیتے۔ تو مسند احمد میں یہ روایت بھی آتی ہے، گلے میں تعویذ کا لٹکانا جائز ہے جبکہ وہ تعویذ جائز ہو، یعنی قرآنی آیات ہوں یا اس میں دعا ہوں،
اچھا بعض حدیثوں میں جو ممانعت آئی ہے اس سے مراد وہ تعویذ ہیں جو ناجائز ہیں، جو زمانہ جاہلیت کے الفاظ تھے اور وہ شرکیہ الفاظ تھے، ان کو ناجائز قرار دیا گیا ہے۔ اچھا اس کی تفصیل اگین آپ اس درس میں سن سکتے ہیں۔ اچھا تولہ کیا ہوتا ہے؟ ایک تو ہے نا تمیمہ اور تولہ، یہ تین چیزیں ہیں نا۔ اچھا تمیمہ اور تولہ کو شرک کہنا اس وجہ سے ہے کہ زمانہ رسالت میں یہ زمانہ جاہلیت ہی کی طرح شرکیہ الفاظ پر مشتمل تھے، یا انہیں شرک کہنے کی وجہ یہ ہے کہ جو ان کے متعلق ذاتی تاثیر کا اعتقاد رکھے گا تو یہ بات اسے شرک کی طرف لے جائے گی۔ تو فیض القدیر میں اس کی تفصیل یوں ہی آتی ہے۔ اچھا یہ جو تیسرا جو اس کا ریفرنس ہے وہ ابھی داؤد میں اس کا ریفرنس موجود ہے، اور تولہ کا جہاں تک تعلق ہے تو جادو کی ایک قسم ہے، اس میں بیوی کی محبت شوہر کے دل میں ڈالنے کا عمل کیا جاتا ہے۔ تمیمہ جو ہے نظر بد دور کرنے کے تعویذ کو کہتے ہیں۔ اچھا یہ جو میاں بیوی کے اندر محبت ڈالنے والا یہ جو تولے کی بات ہے، تو اگر آیات قرآنیہ یا معصورہ دعاؤں سے بیوی کی محبت شوہر کے دل میں ڈالنے کے لیے تعویذ کیا جائے تو یہ تو بالکل جائز ہے، لیکن ان طریقوں سے تعویذ کرنا جو ناجائز ہیں تو پھر وہ ناجائز ہے۔ تو مراۃ المناجیح میں یہ یوں ہی آتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔